سرکار کا مقام تو جو جانتا نہیں دوسرا مصرع بہت بڑا ہے سرکار کے مقام تو جو جانتا نہیں میڈیا والے جو ہمارے معاملے میں گونگے ہو جاتے ہیں بہت بڑا شعر پڑھ رہا ہوں دوسری لائن پر ذرا زور سے سبحان اللہ بول کر نکال جاتے ہیں پتا لگے کہ آپ نے اپنے حضور کے نام پر اپنی محبت کا اظہار صحیح طور پر کر دیا لازم ہے پہرا عزت عالی مقام پر سب کچھ نثار سید خیر اللہ پیچھے والوں کو ان کا رابطہ محبت دینا صحیح ہے آپ کی بھی ضروری نہیں ہے ان کا رابطہ ضروری ہے جو مدینے والے سے جڑا ہوا ہے لازم ہے تیرا عزت عالی مقام پر سب کچھ نثار سید خیر اللہ چینل نے تھوڑی بتایا تھا سوشل میڈیا بھی بند کر دیا گیا تھا ہاں لیکن جو میسج میرے غازی صاحب نے چلایا نا محبت والا وہ ہر عاشق کے دل پر پہنچ جاتا جس کا جس پر پہنچ جاتا وہ دل آ جائے